अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उस्मान ओमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। तहरीक इंसाफ की कश्ती बज़ाहिर डी चौक के भंवर में फंस चुकी है और हुकूमत 9 मई के बाद 26 नवंबर के वाक़े में भी इसे मुरद इल्ज़ाम ठहरा रही है। मुहलिक असलहा, केमिकल और ब्राज़ीलियन टीयर गैस शेल्स की बरामदगी हुकूमती चार्जशीट में शामिल है। वज़ीर आज़म, उनके वज़ीर, मुशीर और मुआविन खुसूसी तक अपनी मुखालिफ जमात को मुल्क दुश्मन करार दे रहे हैं। इंतशारी, फसादी टोला और सियासी गंद कहा जा रहा है। नून लीग की तरह पीपल्स पार्टी को भी तहरीक इंसाफ के अंदाज़े सियासत पर एतराज़ है और उनके नज़दीक भी पीटीआई को कहीं ना कहीं से दुश्मन मुल्क की सपोर्ट मिल रही है। इसके बावजूद हम देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो पीटीआई पर पाबंदी के हक में हैं और ना ही गवर्नर राज की हिमायत कर रहे हैं, बल्कि गुज़श्ता रोज़ पीपल्स पार्टी की राब्ता कमेटी ने सियासी इत्तफ़ाक़ी राय और कौमी यकजहती के लिए पीटीआई समेत तमाम सियासी जमातों से राब्ते का भी फैसला किया है। इसके बावजूद कि हुकूमत ने जॉइंट टास्क फोर्स कायम कर दी है और इंसदाद फसादात फोर्स बनाने का भी फैसला कर लिया गया है। राना सनाउल्लाह डी चौक मामले पर पार्लिमानी कमीशन बनाने की भी बात कर रहे हैं, जबकि बानी पीटीआई इमरान खान जुडिशल कमीशन के जरिए तहकीकात करवाने का कह रहे हैं। साथ में वो हलाकतों का मामला अक़वाम मुत्तहिदा ले जाने का अज़्म भी जाहिर कर रहे हैं, लेकिन इस पर तो पार्टी में ही यकसुई नज़र नहीं आ रही। बैरिस्टर गौहर ने 12 कारकुनों के जाँ बहक होने की गुज़श्ता रोज़ कन्फर्म फिगर दी, तो वज़ीर आला गंडापुर 22 के करीब शहदा का बतला रहे हैं। इस सब के बावजूद फाइनल कॉल के बाद खान साहब के पास आखिरी कार्ड बचा है, जो अलीमा खान साहिबा के बकौल बानी पीटीआई अभी शो नहीं करे। इमरान खान ने पाकिस्तानियों को कहा है मुश्किल आएगी, कुर्बानियां देनी पड़ेगी, अभी भी आपने उठना है। मैंने कहा एक लास्ट कार्ड है जो मेरे पास है, जो आपको किसी को ना बताऊंगा ना पता चलेगा, लेकिन वो मेरे पास है, लेकिन अभी इस्तेमाल नहीं होगा। एक तरफ बानी चेयरमैन के फैसले मानने वाले हैं, तो दूसरी तरफ बुशरा बीबी का कहा भी कोई टालने को तैयार नहीं। पार्टी की मौजूदा क़यादत अगर बुखला पर मुश्तमिल है तो पुराने सियासी चेहरे भी अपना असर रसूख रखते हैं। सियासी, पार्लिमानी और कोर कमेटी के फैसलों से भी उलझनें जन्म ले रही हैं। इसके अलावा बैरून मुल्क रहने वाले पीटीआई के हिमायती और सोशल मीडिया पर भी एतराज़ात किए जा रहे हैं। और फैसल वावडा ने तो ये भी कहा है कि बानी पीटीआई अपना ट्विटर हैंडल खुद नहीं चला रहे, बल्कि उनका अकाउंट मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इस तमाम तर सूरत हाल में पीटीआई डी चौक के भंवर से कैसे निकलेगी? क्या मुज़ाकरात और मुफाहमत का रास्ता ही है का हल, या फिर टकराव की पॉलिसी ही हम देखते रहेंगे और खान साहब अपना आखिरी कार्ड का भी इस्तेमाल करेंगे और किसका पत्ता इस कार्ड के ज़रिए वो काटेंगे? इसी सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम साहब। शेख साहब, पहले तो हमें ज़रा मखमसे से निकालें, हम भी बड़ी कन्फ्यूजन का शिकार हैं। गुज़श्ता रोज़ जो पार्टी लीडरशिप खान साहब से मिलने गई थी, वो जब बाहर आए उन्होंने जो गुफ्तगू की, और आज जब अलीमा खान साहिबा मिली खान साहब से, उन्होंने जो गुफ्तगू की, उससे एक तासुर ये आ रहा है कि शायद कल जो लीडरशिप मिली उन्होंने खान साहब को सही तरह से सूरत हाल से आगाह नहीं किया और बाहर आके भी खान साहब का पैगाम कुछ उस तरह से नहीं पहुंचाया जिस तरह से आज अलीमा खान साहिबा ने पहुंचाया। देखिए, पहली बात तो मैं समझता हूँ कि जो कल लीडरशिप मिली, खान साहब ने जो उनसे बातें की उन्होंने उसको बयान किया, और आज जब अलीमा खान साहिबा मिली तो जो गुफ्तगू और पैगाम इमरान खान साहब ने उनके थ्रू भेजा, 2 दिनों में 2 मुख्तलिफ पैगाम आ सकते हैं। ये तो कोई इतनी मखमसे वाली बात नहीं है, और कोई भी ऐसा हो नहीं सकता लीडर कि वो खान साहब को इतने बड़े ट्रेजेडी और मैसेकर के बाद मिले और वो सेंसिटिविटी ऑफ द सिचुएशन, क्राइसिस, शहादतें, खुसूसन बिलखुसूस शहादतें और हमारे मिसिंग पर्सन्स के हवाले से ब्रीफ न करे। मेरी मिलने वालों में से सिर्फ बैरिस्टर गौहर नहीं थे, अली जफर भी थे, और कल की मैं बात कर रहा अली हूँ, मोहम्मद खान साहब और फैसल चौधरी साहब भी थे। मेरी सबसे बात हुई है, कमोबेश सब ने एक जैसी बातें की, और वो कल का एक मैसेज था, और आज अलीमा खान साहिबा से उन्होंने अपनी हमशीरा से को बातें और की होगी, तो उन्होंने आज इसमें कौन सी ऐसी इशू वाली को बात है अच्छा शेख साहब, ये बताइएगा कि ये जो 26 नवंबर वाला मामला है, ये तो ऐसे लगता है कि आपके खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। हुकूमत तो बड़ी एडमेंट नज़र आती है कि वो इस सारा जो कुछ भी हुआ उसकी सारी की जिम्मेदारी आप पर डाल दे, और कुछ ज़बान भी सख्त होती चली जा रही है आपकी पार्टी के कैरेक्टर के हवाले से। सर, मैं ये समझता हूँ कि ऑब्वियसली
हुकूमत के पास सब कुछ होता है, हुकूमत के पास इख्तियार होता है, हुकूमत के पास रियासती मशीनरी होती है काम करने के लिए, हुकूमत के मातहत पुलिस होती है, रेंजर्स होते हैं, डिप्टी कमिश्नर्स होते हैं, सरकारी वकील होते हैं, जजों को ये वैसे हरासा करते हैं, जज उस पर खत लिख चुके हैं। मैं ये समझता हूँ कि इनका हम पे ज़बान सख्त इस्तेमाल करना कोई अचंभे की बात नहीं है, क्योंकि इनके हाथों एहतजाज की पाकिस्तानी तारीख का एक सबसे बड़ा जुल्म हो चुका है, एक जबर हो चुका है, जिसको छुपाने के लिए ये हर किस्म का प्रोपेगेंडा करेंगे, ज़बान सख्त इस्तेमाल करेंगे। ये साइकोलॉजिकली वो करना चाहते हैं। बेसिकली ये डफर और नालायक लोग हैं। इन्होंने वो काम किया है पुरअमन एहतजाजी मार्च करने वालों के साथ, जो एक तारीख रकम कर गया है, और इसका खमियाजा भी इनको भुगतना पड़ेगा। अवाम इनकी शक्लें नहीं देखने चाहती है, लोगों को इनसे नफरत हो गई है। इन्होंने सिर्फ अपनी जाती ईगोज जो है ठंडी करने के लिए पुरअमन लोगों की लाशें बिछाई हैं। और मैं ये समझता हूँ, मुझे तो अंदाजा है कि इनको रात को नींद भी नहीं आती होगी, जितना जुल्म इन्होंने निहत्ते पाकिस्तानी बच्चों के साथ किया है। तारीख में तो जो इनके साथ होगा सो होगा। इनको सियासी तारीख में इनको ये मुल्क में नहीं रह सकेंगे। अच्छा लोग शेख इनसे साहब, इतनी ये नफरत जो करते आप हैं। कह रहे हैं इनकी जुल्म, अपनी फैमिली ये जो जुल्म आप देखिए, आप इसको जुल्म से ताबीर करते हैं, हुकूमत इसको हमला आवरों को पसपा करने से ताबीर करती है। सर, क्या हमला, ये तो क्या चलिए, हमला किया? ये क्या तो एहतजाज चलिए, हमारा हक नहीं है अभी भाई? जी बेशक अभी है, भाई क्या एहतजाज हमारा हक नहीं था? क्या बेशक इन हमें है, हक नहीं देता? बेशक है। आपके अल जजीरा ने रिपोर्ट किया है, देख लें। उन्होंने कहा मार्चर्स के पास कोई असला नहीं था। आप लोगों की DSNGs, आप लोगों के यूट्यूबर्स, वीलॉगर्स मौजूद थे। वो बताएं कौन सा आदशी असला, कोई वीडियो दिखाएं कौन सा उनके आदशी साथ असला जो उन्होंने सलूक हो देखा रहा है। है वो भी आप आपके रात सामने ही की है। टेलीविजन की लेकिन ये बताइएगा कि हतमी तौर पर नंबर्स तो चलिए 12 है या 22 है, वो तो आहिस्ता आहिस्ता कंफर्म होते जा रहे हैं अभी। सर ऐसे नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ। जी अभी इंट्रो में आप लोगों ने बताया कि बैरिस्टर गौहर, नहीं, मेरे ख्याल में आपके शायद प्रोड्यूसर को आपको बताना चाहिए था कि 3 दिन पहले हम ऑफिशियल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं। मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मैंने ये 12 का जी, नंबर 12 का नंबर आपने जी। दिया था, पहले सारे बिल्कुल ठीक है पाकिस्तानी प्रेस जी, को मैंने खुद बिठा वो के प्रेस दिया। कॉन्फ्रेंस देखी थी, बिल्कुल ठीक। हमने जी भी सर, 12 ही अब हुआ कहा ये है। है कि हम देखें, हम ये समझते हैं जो मिसिंग है हाँ, वो प्रिज्यूमली इनके पास अगर गिरफ्तार नहीं है, इनकी कस्टडी में नहीं है, तो दे आर प्रिज्यूम्ड डेड। हेयर लाइज द उनको शहीद पॉइंट। डिक्लेयर किया जा सकता है। एग्जैक्टली, मैं इसीलिए हम यही इनको आपसे कहते हैं कि पूछना जितनी चाह रहा फिक्र था आपने कि जो खुद दी। मिसिंग है, ये आपने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसके बाद ये उसमें एक नया लफ्ज ऐड हुआ है, मिसिंग का। अब ये जो मिसिंग का है, क्या आपके पास इसका कोई नंबर है? आपके पास इसकी कोई शिकायत आई हैं? और सर, मैं क्या आपको- पार्टी ने कोई ऐसी कमेटी बनाई है कि जिसके पास लोग आके बता रहे हैं? सर, हमने एक लॉन्च की है हेल्पलाइन, जिसमें हमने 4 नंबर दिए हैं। अच्छा, लोग हमसे राब्ता कर रहे हैं, डेली बेसिस के ऊपर वो डाटा हम कलेक्ट कर रहे हैं, और हम बहुत सी जगहों तक खुद पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। देखें, हम तब तक कोई और नंबर नहीं दे सकते जब तक हमारे पास कोई मैयत, कोई शहीद, उसकी फैमिली या उसकी डेड बॉडी को इस किस्म के कवायफ हमारे से वेरीफाई ना हो जाए। ठीक। हम ये ना समझें कि ये मतलब ये 9 मई वाला जो गलती है वो यहाँ नहीं होगी। हम एक एक चीज जो है वो वेरीफाई करने के बाद मीडिया से शेयर कर रहे हैं। अल्लाह ना करे कि इससे ज्यादा शहादतें हों, अल्लाह ना करे। अल्लाह ना करे। बच्चे बहुत से संगीन शदीद जख्मी हैं। हबीब भाई हॉस्पिटल्स में है, पेशावर लेडी लीडिंग हॉस्पिटल में। आज वो जो नौजवान जो नमाज पढ़ रहा था और उसको कंटेनर से ऊपर फेंका गया, आज मैं और सरदार अली अमीन गंडापुर उस नौजवान से मिले। उसके दोनों हाथों की जो है वो सर्जरीज हुई हैं। तो बहुत से लोग, और वो बेचारा उसके बाद छुप गया। उसकी फैमिली को इन्होंने पंजाब हुकूमत ने उठाया और टॉर्चर किया, और कल कहीं जाके उसकी फैमिली भी वापस हुई है। कहने का ये मकसद है, जो लोग अभी तक मिसिंग हैं या जो शदीद जख्मी है, जख्मियों को अल्लाह ताला सेहत दे, आमीन। अल्लाह ताला उन्हें कोई नुकसान ना पहुंचे, अपने अमान में रखे। जो मिसिंग है उनके लोग हमसे राब्ता कर रहे हैं, वो हम डाटा कंपाइल कर रहे हैं। जैसे ही वो यानी आप हमारे- डेटा पे अभी शेख काम साहब- कर रहे हैं। शेख साहब, ये शेयर बड़ा करेंगे। सबसे हसास पहले- मामला बनता जा रहा है। अब जो आप मिसिंग का मामला, अब जाहिर है आपके पास डेटा इकट्ठा हो रहा सर, है। मिसिंग ऐसे है ना, मुझे एक लाइनर का मौका दीजिएगा। जी जी, आईजी कहता है इस्लामाबाद का जी कि 900 बंदे पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमने गिरफ्तार किए। क्या 900 आज तक पेश किए? कितने दिन हो गए? ठीक है। तो बाकी बंदे कितने गए? हाँ ठीक। ठीक है, वो बंदे तो पेश नहीं हो पाए अब तक। जी अभी भाई। जी, तो ये बताइए, जो मिसिंग का डेटा है आप कैसे कंफर्म कर रहे हैं? मसलन क्या आपको एक कॉल आती है, आप उसको मिसिंग फर्ज कर लेते हैं,
یا آپ نے کوئی اس کی کنفرمیشن تصدیق کا کوئی سسٹم بنایا؟ فزیکلی اس کو چیک کیا جا رہا ہے؟ ہاں میم، جب ہمیں کو کال آئے گی obviously وہ ورثہ ماں باپ بیٹا بہن بھائی وہ کال کریں گے، کال کرتے ہیں، وہی لوگ کالز کر رہے ہیں، ہم پھر وہ ڈیٹا وہاں پہ لکھ لیتے ہیں. اس کے بعد اس متعلقہ ضلع کے اندر جو ہمارا صدر ہے یا ہمارا تحصیل کا صدر ہے یا ضلع کا یا سٹی صدر ہے اس سے رابطہ کیا جاتا ہے. اس سے کہا جاتا ہے کہ فزیکلی کنفرم کریں کہ یہ نوجوان دیکھیں نا، لوگ جھوٹی کالیں بھی کر سکتے ہیں نا، ہمارے خلاف پروپیگنڈا تو بہت منظم ہو رہا ہے اس وقت. ہاں جی، ایسے کنفرم کریں، ان لوگوں کے گھر جائیں، چیک کریں یہ بچہ ہمارا ہی تھا، یہ مارچ میں گیا تھا، کیسے گیا تھا، کیا ہوا. تو باقاعدہ اسی لیے ہم آپ کو اس وقت کو فگر نہیں دے رہے ہیں، جو انشاءاللہ 1-2 دن میں ہم آپ سے ضرور شیئر کریں گے. اچھا شیخ کہ صاحب، جو بھی ہم سے ایسے جی رابطہ کر رہا ہے جب تک ہم اس کی فزیکل ویریفیکیشن نہیں کر سکتے کوئی بات غیر ذمہ داری سے. اچھا شیخ صاحب، 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ اب تک پی ٹی آئی کا اپنی جگہ پر ہے، اس کے حوالے سے کچھ نہیں ہو سکا. اب ایک مرتبہ پھر سے یہ 26 نومبر کے واقعے کی جوڈیشل انکوائری کا خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، انکوائری کرائی جائے اس کی. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پارلیمانی کمیشن بنا کے اس کی انکوائری کرائی جائے. تو آپ لوگ کیا اس پر راضی ہو جائیں گے اگر حکومت بھی اس سائڈ پر آ جاتی ہے کہ چلیں پارلیمانی کمیشن بنا کے انکوائری ہم کرائی یہ جائے؟ سمجھتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن تو کیونکہ عمران خان صاحب نے بھی کہا، اور اس واقعے کے بعد جو ہماری طرف سے پہلا پریشر آیا، پہلا پریس ریلیز، اس میں ہماری جو فرسٹ لائن ان دیٹ پریس ریلیز واز کہ وی ڈیمانڈڈ اے ہائی لیول جوڈیشل کمیشن. آج خان صاحب نے بھی وہ کہہ دیا. تو پارٹی کا یہ موقف پہلے دن سے ہے، پہلے دن سے جب سے یہ شہادتوں والا معاملہ سامنے آیا ہے. اب اگر کوئی پرپوز کرتا ہے پارلیمانی کمیشن تو obviously ہم اپنے جوڈیشل کمیشن کے اس سے تو وڈرا نہیں کر سکتے، کیونکہ خان صاحب نے بھی کہا اور پارٹی اس سے پہلے ہی یہ ڈیمانڈ کر چکی ہے. جو پارلیمنٹری کمیشن کی بات ہے اس میں اگر تناسب ٹھیک ہو حکومت کا اور اپوزیشن کا تو اس پہ گو کہ پارٹی میں کوئی ایسی ڈسکشن نہیں ہوئی. مگر میں یہ سمجھتا ہوں تناسب اور لوگ جو ہیں ون بائز قسم کے ہوں اور چیزوں کی سینسٹیوٹی کو سمجھتے ہوں تو وہ بن بھی جائے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے. But that does not mean that we will not be going for the judicial commission. دیکھیں ہماری اپلیکیشنز ہوں گی، آج ان کی حکومتیں ہیں، ہم ایف آئی آریں کرا رہے ہیں، ہم سب درخواستیں دیں گے، ان کے نام دیں گے. ان کی حکومت ہے، کر لیں بدماشی، کاغذ پڑے ہیں، ریکارڈ رہے گا، یہ بچیں گے نہیں اس میں سے. آج نہیں تو کل کہیں نہ کہیں یہ جو ظلم انہوں نے کیا ہے اس کا جواب ان کو دینا پڑے گا. اچھا سزا بھی ہوگی انشاءاللہ. جی یہ بتائیے گا کہ اب اس معاملے سے یعنی یہ معاملہ سنگین ہو گیا، ایک احتجاج کا سادہ سا معاملہ تھا، بھائی ڈی چوک سے جانا تھا نہیں جانا تھا یہ تو ایک بالکل سیپریٹ بات ہے. گولی تو کسی صورت نہیں چلنی چاہیے، اور آپ لوگوں کا اور جس طرح لوگوں کی آپ لوگوں نے نمبرز دیے ہیں اس سے تو لگتا ہے ڈائریکٹ گولیاں چلی ہیں. لیکن اب یہاں سے بات مرنے مارنے سے اب پیچھے پیچھے طے ہو، کیا اس کا کوئی راستہ آپ کو بنتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ سر یہ جو مرنے مارنے سے پیچھے پیچھے طے ہونے والی بات ہوتی ہے یہ تو کسی وقت بھی ہو سکتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپنے ہی لوگوں پہ، اپنے ہی بچوں پہ، اپنے ہی پاکستانیوں کو اس طرح خون دینا اور اس طرح سے گولیاں چلانا، وہ آپ فوٹیجز لیں. آپ اگر وہ فوٹیج دیکھیں کہ جس وقت یہ جو لوگ پہلے پہنچے ڈی چوک پہ اور جب حامد میر صاحب بھی وہاں پہ کھڑے ہوئے تھے، آپ دیکھیں کسی کے پاس کوئی اسلحہ تھا موجود؟ حامد میر صاحب میں خود وہاں پہ موجود تھا، میں خود وہاں پہ 3-4 بجے موجود تھا اور 3-4 بجے ہی گولی چلی تھی وہاں پہ. اس وقت وہاں پہ کسی کے پاس کوئی اسلحہ نہیں تھا، کوئی سر اسلحہ نہیں سی. ہمارا بیٹ سے دیکھے خان اب یہی کہہ رہے ہیں کہ تسی گولی کیوں چلائی، وائی، بھائی وہ کیا کرنے آ رہے تھے؟ وہ سینکڑوں میلوں کا فاصلہ طے کر کے آئے ہیں، رستے میں گلاس تک نہیں ٹوٹا. وہ 26 نمبر تک بھی آ گئے، پہلے آپ نے گولیاں وہاں برسائیں، پھر اس کے بعد وہ وہاں سے جب نکلے وہاں تک کچھ کیا آپ کو تکلیف تھی صرف کیونکہ آپ نے انٹیریئر منسٹر صاحب نے وزیر اطلاعات نے دھمکی دے دی تھی کہ جی اسی 5 منٹ فائرنگ کریں گے تو کوئی نظر نہیں آئے گا. آپ صرف آپ کی ایگو اتنی بڑی، اتنے بڑے ظالم اور فرعون آپ. اچھا شیخ صاحب، آپ لوگوں پر تو 26 نومبر کے بعد بہت ساری ایف آئی آرز کٹ چکی ہیں، کیا آپ لوگوں نے بھی کوئی ایف آئی آر اب تک درج کرائی ہے؟ یا اب جو خان صاحب نے کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب اور محسن نقوی صاحب پہ ایف آئی آر درج کرائی جائے تو اب آپ لوگ کرائیں گے؟ میری بہن بات یہ ہے کہ اگر آپ نے میری وہ پریس کانفرنس بار بار میں اس کو ریفر کر رہا ہوں وہ دیکھیے تو اس میں بھی ہمارا مطالبہ یہی تھا کہ شہباز شریف، محسن نقوی اور یہ تیسرا جو ہے ہمارا وزیر جو ہے اطلاعات کا عطا تارڑ، ان 3 کے اوپر ہونی چاہیے ایف آئی آر. ہمارے لوگوں کو یہ ہراساں کر رہی ہے پولیس، یہ جو شہداء ہیں ان کے گھروں میں جا رہے ہیں، ان کے ورثاء کو تنگ کر رہے ہیں، بلیک میل کر رہے ہیں، جو انجرڈ ہیں
ان کو بلیک میل کر رہے ہیں, ان کو وہ کرے. آپ وہ دیکھیں وہ جو شفیق لون کی باڈی تھی 3 دن نہیں دی, اور بعد میں پنڈی کے ایک ہاسپٹل سے یہ لکھ کے دے دی کہ یہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے, اور 3 دن وہاں اس کی ویڈیوز بنتی رہی, جہاں اس کو فائر لگا وہاں بھی, پھر ہاسپٹل میں بھی. سو بات سیدھی سی ہے, ایک ٹیم بنا دی گئی ہے, پرسوں بنائی گئی تھی, جس کو ہمارے ایک بڑے پرومیننٹ لائر ہیڈ کر رہے ہیں, اور وہ سارے جو ریکارڈ ہے اس کو کلیکٹ کر رہے ہیں, اور بالکل ایک ایک ایف آئی آر درج ہوگی, اور ایک ایک ایف آئی آر کے لیے جائیں گے, اور یہ ایف آئی آر اگر روکنے کی کوشش کریں گے تو یہاں خاموشی نہیں رہے گی, یہ بات ایسے نہیں ہوگی. اچھا, بات بہت آگے تک جائے گی. لیکن یہ تو چلیے ایک اس کا ہو گیا نا لیگل کورس, ظاہر ہے آپ کو لینا چاہیے, اور جو آپ کے خلاف لیا جا رہا ہے, حکومت نے تو ایک کمیٹی بنا دی ہے, ابھی خیر ایف آئی آرز کا تمہار ادھر سے بھی آ گیا ہے, لیکن یہ مذاکرات والی بات, کہیں ریکنسیلیشن کی بات, آپ کو ایسا لگتا ہے کہ 26 نومبر کے بعد وہ دور چلی گئی؟ رانا صاحب ویسے کل آفر دے رہے تھے کہ مذاکرات کریں. رانا صاحب تو پچھلے 1 سال سے آفر دے رہے ہیں جی, رانا صاحب تو 1 سال سے آفر دے رہے ہیں. کئی ٹاک شوز میں مجھے ڈائریکٹ انہوں نے کہا, بات یہ ہے کہ 12 شہیدوں کے لاشیں اٹھا کے اس وقت مذاکرات کی بات کرنا میرے خیال میں ان کے خون کے ساتھ جو ہے وہ ایک دھوکہ ہوگا, کیونکہ اگر تحریک انصاف نے ایسے ہی مذاکرات کے اوپر آنا تھا تو پھر اس قربانی کے بغیر بھی ہم آ سکتے تھے نا. تو میرے خیال میں یہ وقت مناسب نہیں ہے ایسی بات کا, مگر اللہ نہ کرے کہ اس ملک میں دوبارہ کبھی یہ وسطائی فرعون اور یزیدی سرکار جو ہے یہ اپنے ہی لوگوں کا اس طرح قتال کرے. اگر لیس دین شارٹ آف وائلنس سم تھنگ کسی وقت, یہ وقت نہیں ہے. اگر ہوتی ہو تو مذاکرات کے کبھی بھی یہ ہماری پارٹی خلاف نہیں تھی, مگر اب یہ بات اب کہنے کی نہیں ہے. رانا صاحب کو بھی سوچنا چاہیے کہ یہ وقت نہیں ہے ایسی باتیں کرنے. تو پارلیمانی سیاست جو آپ لوگ کریں گے وہ بھی اگریسو پارلیمانی سیاست ہوگی جو خان صاحب نے کل ہدایات دی؟ کریں گے جی, اور اسی اتنے بھی شور نہ بچائیے, تسی اتنے تو بولن نہیں دیتے, چل ایف آئی آر تسی کر سکتے ہیں سارے. اب ہمارے جو ایم این ایز ہیں, آپ نے کسی کا گھر نہیں چھوڑا پنجاب میں, ساروں کے گھر تباہ کر دیے, گولیاں کئیوں کے اوپر چلائیں, راستوں میں چلائیں جب وہ آ رہے تھے. اب آپ جو ایک جگہ ہے ہمارا فورم جہاں پہ بولنے کا, جہاں ہماری نمائندگی ہے, وہاں بھی ہم نہیں بالکل بولیں گے. لوگوں میں غم ہے, غصہ ہے, رنج ہے, اور یہ سارا لوگ تو بس دعا کریں گے یہ رنج غم اور غصہ جو ہے وہ بدلے کی خواہش میں نہ تبدیل ہو جائے, کیونکہ لوگ انسان ہیں. دیکھیں آپ کی پارٹی کے اوپر نہ صرف ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی باقاعدہ روکے. دیکھیں آپ بدماشی کر رہے ہیں نا سر, یہ جو لوگوں کے گھروں میں آپ چھاپے مار رہے ہیں, کیا شہباز شریف نے اللہ کو جان نہیں دینی, قبر میں نہیں جانا؟ کیا تھا تارا ڈاپ حسین نقوی نے اللہ کو جان نہیں دینی؟ کیا ان کے لیے کوئی آخرت کا یا کوئی قبر کا کوئی حساب کتاب کوئی نہیں ہے؟ یہ کیا سمجھتے ہیں اپنے آپ کو؟ اچھا شیخ صاحب, آپ کی پارٹی ہو یا پارٹی کی حکومت ہو خیبر پختونخوا میں, دونوں کے اوپر ایسا لگتا ہے کہ جیسے جو وفاقی حکومت ہے وہ آپ کو پولیٹیکلی وہاں تک لے جانا چاہتی ہے جہاں پہ آپ کی حکومت کے خلاف کوئی کارروائی کی جا سکے میننگ فل. طرح طرح کی خبریں چل رہی ہیں, گورنر راج, اچھا پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی مخالفت یا موافقت نیمے درو نیمے برو ہیں. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ آپ کی یہ جو اگلا 1 سال ہے آپ کی حکومت سروائیو کر جائے گی؟ سر دیکھیں, گورنر رول تو ان کے لیے لگانا اوکھا کام ہے, کیونکہ گورنر رول لگانے کے بعد آپ کو صوبائی اسمبلی میں آنا پڑتا ہے, وہاں ان کی میجورٹی ہے, اور یہ وہی میجورٹی ہے جو ہر دفعہ خان کی کال پہ پاکستان کے کسی بھی صوبے سے آگے بڑھ کے پختون جو ہے وہاں پہ گئے ہیں. ایک ایم پی اے جو پختون ہے اور اس اسمبلی کا حصہ ہے کے پی کا, وہ عمران خان کا جانشار ہے. آپ نے اسلام آباد کے اندر بھی وہ کر دیا ہے, ان کے نام ایف آئی آر کے اندر دے دیے ہیں. اس طریقے سے عدالت کے سامنے جو ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں وہ ان پختونوں کے لیے وہاں کھڑے ہوئے تھے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سیکورٹی سچویشن اس وقت ہے, اس کے بعد بہت سے علاقے جو ہیں اس میں بہت سی انریسٹ ہے, اور اس وقت کی یہ پولیٹیکل گورنمنٹ جو ہے یہ واحد اسٹیبل پولیٹیکل گورنمنٹ, ایک اسٹیبل فیکٹر ہے جس کو اگر آپ ہلانے کی کوشش کریں گے گورنر رول کے تحت یا کسی ایمرجنسی کے تحت, یہ صوبہ سارا باہر آ جائے گا. یہ میرے خیال میں یہ ایڈونچر یہ صرف گدڑ بھکتیاں ہیں ان کی نون لیگ والوں کی, یہ ان کے لیے ممکن نہیں ہے. تو حکومت رہے گی. اچھا شیخ صاحب, یہ بھی بتا دیں کہ آپ لوگوں کی جو بیرون ملک سوشل میڈیا ٹیم ہے اس پر بھی بڑے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں, اور خاص طور پر خان صاحب کا جو ایکس ہینڈل ہے کہ اس سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, اسے بھی بیرون ملک سے آپریٹ کیا جا رہا ہے, اور یہاں کی جو لیڈرشپ ہے وہ نہیں چاہتی کہ ایسا پروپیگنڈا ہو, لیکن
जो बैरून मुल्क सोशल मीडिया टीम है वो आप लोगों के कंट्रोल में नहीं है, इसकी जरा वजाहत कर दें, क्या देखिए वाकई ऐसा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई सोशल मीडिया का जो एक्टिविस्ट है वो पेड नहीं है, अच्छा, वो कोई मुलाजिम नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। जो इमरान खान साहब का ट्विटर हैंडल है, आगे आपने अपने इंट्रो में भी कहा वो नहीं चला रहे तो कोई और चला, ऑब्वियसली वो जेल में है, वो जेल में बैठ के तो नहीं चला सकते, उनका तो पैगाम ही कोई डिलीवर करता होगा ना जो जेल में उनसे मिलता होगा, और ओपनली मिलते हैं लोग, हर चीज रिकॉर्ड हो रही है वहां पे, वकला मिलते हैं, सारे मिलते हैं। तो अगर कोई बाहर बैठा है या पाकिस्तान में बैठ के चला रहा है तो वो इस मजबूरी से चला रहा होगा ना, क्योंकि यहाँ ये उनको बैठने नहीं देते, उनके घरों पे छापे मारते हैं, उनकी फैमिलीज को तंग करते हैं, इसी वास्ते कितने बार बैठा होएगा। और क्या वजह है, कौन अपना मुल्क छोड़ के जाना चाहता है सिर्फ एक सोशल मीडिया उसको चलाने अच्छा, के लिए? नहीं ये तो आपने मैं बड़ी ये दिलचस्प समझता बात हूं बताई है कि कि जो आपके इसका मतलब है कि पीटीआई के पास जो सोशल मीडिया टीम है वो ऐसी नहीं है जिसको पैसे दिए जा रहे हैं, तो फिर तो उसको टीम नहीं कहा जा सकता, वो तो हाँ। फिर आपके कारकुन ही कहलाए जा सकते वॉलंटियर्स हैं, हैं। वॉलंटियर्स। सर वो टीम ही होती है ना सर, टीम ही अच्छा। होती है ना। आप देखिए हमारे जितने बंदे यहाँ से गए थे एहतजाज के लिए, जी जी, वो कोई साढ़े तुम पैसे तो नहीं लेंदे ना, हाँ हाँ, वो हमारी टीम भी है, वो हमारे वर्कर भी हैं। ठीक है। लेकिन इसी तरह ये होता है। ये इल्जाम लगाया जा रहा है ना कि वो सोशल मीडिया से प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और खास तौर पर एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। नहीं, मैं नहीं समझता कि एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ कोई प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, मुझे नहीं अंदाजा कि क्या कौन ये कह रहा है और क्यों ये कह रहा है। फैसल वावड़ा साहब आप कह रहे जिन हैं लोगों ये। को आप डायरेक्टली तकलीफ पहुंचाएंगे पर रिएक्शन के ऊपर लोग बात तो करते हैं ना, तुम ये तो ना आखो ना भी खल्ले भी मारेंगे तो रो भी ना। अच्छा, नहीं रोवण तो सही पर गाना ना कड्डन। हाँ, जी सर, मैं कह रहा हूँ रोए लेकिन गालियां तो ना देना, ये है, ये एक प्रॉब्लम है। नहीं सर, गालियां तो बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। अगर कोई गालियां देता है सर तो मैं ये समझता हूँ कि ऐसी, मैं नहीं समझता कि कोई पीटीआई ऑफिशियल के ऊपर से किसी ने किसी को गालियां दी हों, मेरे तो इल्म में कोई नहीं सर। अच्छा, अच्छा शेख साहब, बिलावल भुट्टो साहब ने भी एक कमेटी तश्कील दी है कि वो सियासी इत्तेफाक राय पैदा करें और कौमी मसाइल पर मिलकर चलने के लिए कोई राह हमवार करें, और उन्होंने ये भी कहा है कि पीटीआई से भी राब्ता किया जाए। तो अगर ऐसा कोई राब्ता आप लोगों से होता है तो कोई बातचीत होगी पीपल्स पार्टी से? देखें अभी तक तो इसके ऊपर बैठ के कोई डिलिब्रेशन नहीं हुई है पार्टी के ऊपर इस पे कोई, क्योंकि आज ही ये बात हुई है, जी, तो विल सेट ऑन दैट एंड विल डिलिबरेट, और उसके बाद ही हम कोई जवाब दे सकेंगे। अभी तक तो हम पे जो जुल्म हुआ है ये हर उस जुल्म में इस हुकूमत के हिस्सेदार थे जो हमारे साथ होता रहा। अच्छा, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक हम लेंगे नाज़रीन, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हबीब साहब से गुफ्तगू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। हबीब साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इस वक्त बाहर लीडरशिप मौजूद है उससे बहुत से इल्ज़ामात का सामना करना पड़ रहा है। डी चौक क्यों गए, संगजानी क्यों ना गए, खान साहब का क्या पैगाम था क्या नहीं था, बुशरा बीबी साहिबा की जो बहन है और उनकी जो तर्जुमान है मिशाल यूसुफजई साहिबा, वो ये कहते हैं कि जो बाहर मौजूद क़यादत है वो शायद कॉम्प्रोमाइज़ हो चुकी है, खान साहब को उन पर एतमाद नहीं है, इसलिए बुशरा बीबी के ज़रिए उन्होंने पैगाम बाहर भिजवाया एहतजाज का। और जो अलीमा खान साहिबा भी आज गुफ्तगू कर रही थी उससे भी शायद कहीं ना कहीं ये तासुर आ रहा था कि खान साहब का सही पैगाम जो है वो उनकी फैमिली के लोग ही बाहर आकर देते हैं, जो क़यादत है वो नहीं उस तरह से पैगाम देती। क्या वाकई ऐसा कुछ है कि कहीं कोई कॉम्प्रोमाइज़ हो चुका है? एक तो ये है कि पार्टी बार बार ये सवाल हर रोज उठता है तकरीबन, गुफ्तगू में, अखबारात में, टीवी पर, व्लॉग्स में, हर जगह ये सवाल एक ही उठता है, और हर शख्स के पास अपना अपना एक शिकार है जिसको वो कहता है कि जनाब फलां जो शख्स है ना पीटीआई के अंदर वो तो ऐसा है कि बस वो बिल्कुल मिल चुका है दुश्मनों के साथ और पता नहीं क्या हो गया। जो भी पार्टी उसका सरबरा अंदर हो, उसकी एक्सेस ना हो बरह रास्त अपनी पार्टी तक, वो उसकी मुलाकातें रुकी हुई हों, तो उस पार्टी के अंदर ऐसे इख्तलाफात का पैदा होना फितरी है। अच्छा, ये कोई गैर मामूली बात नहीं है। पार्टियां इसी तरह ही चलती हैं और पार्टी के अंदर इख्तलाफात रहते हैं और किसी न किसी दर्जे में रहना ज़रूरी भी है। अब कौन सी बात किससे करनी है, कौन सी बात कैसे बाहर निकली है, इसका फैसला जो है वो इमरान खान साहब खुद कर सकते हैं। और जो फिर जिस तरह बातें बाहर, लेकिन जो बाहर मौजूद लोग हैं वो तो ये चीजें नहीं समझते ना। देखिए बाहर उनके लिए तो एतबार बड़ा मैटर करता है। बाहर मौजूद लोगों में से ये जो बातें उड़ा रहे हैं ना, मोस्टली उनमें से अपनी अपनी पॉलिटिक्स होती है ना हर एक बंदे की। वो एक समझता है कि मैं इस तरह अगर बात करूंगा तो मैं ज्यादा करीब हो जाऊंगा, और इस तरह अगर मैं बात किसी दूसरे के बारे में करूंगा तो उसको जरा काट दूंगा, तो ये चलता रहता है। अच्छा, ये मामला ऐसा नहीं है, इसमें इख्तलाफात भी रहेंगे, सब कुछ होगा।
اب مسئلہ یہ ہے کہ پارٹی کے بارے میں یہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے، اس کے اندر لوگوں کی دلچسپی اتنی ہے، یعنی اگر آج میں یہ عرض کروں کہ پاکستان میں صرف ایک ہی پولیٹیکل پارٹی ہے جس کے اندرونی معاملات میں بھی لوگوں کی دلچسپی ہے، تو وہ پاکستان تحریک انصاف۔ اچھا حبیب صاحب، ایک چھوٹی سی بریک مجھے لینی ہے، بریک واپس آتے ہیں تو پھر گفتگو کریں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ حبیب صاحب، آج علیمہ خان صاحبہ نے جب ملاقات کی خان صاحب سے، تو انہوں نے یہ بھی بتایا باہر آ کر کہ خان صاحب کے پاس ابھی بھی کوئی آخری کارڈ موجود ہے جو وہ ابھی شو نہیں کریں گے۔ ممکنہ طور پر وہ آخری کارڈ کیا ہو سکتا ہے؟ میرا خیال ہے خان صاحب کے پاس آخری کارڈ تو نہیں ہے، ان کے پاس کئی کارڈز۔ اچھا، ہاں، وہ آخری کارڈ صرف کہتے ہیں، اور ایک اچھے کھلاڑی کا طریقہ کار بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ یہی بتاتا ہے کہ میرے پاس آخری کارڈ ہے۔ اچھا، ان کے پاس کئی کارڈز ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ان کے پاس یہ کارڈز نہ ہوتے تو اپریل 2022 سے لے کے آج 2.5 سال ہونے کو، آج 2024 ہے اور 2.5 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا تقریباً ہے، جی، ایک دن کے لیے پی ڈی ایم کی حکومت کو چین نہیں آیا۔ نہ وہ آج سکون میں ہے، نہ وہ کبھی کل سکون میں تھی۔ ہر روز ایک ایسا لگتا ہے کہ ایک گرم توا ہے جس کے اوپر یہ حکومت کھڑی ہوئی ہے، اور ایک پاؤں اٹھاتی ہے تو دوسرا جلنے لگتا ہے، پہلے کو کچھ سکون ملتا ہے تو وہ رکھتی ہے، دوسرا اٹھا لیتی ہے۔ تو اتنی گرم توے پہ کھڑی ہوئی حکومت کو کھڑا کر دینا، اس کا مطلب یہ ہے کہ نیچے آگ مسلسل جل رہی ہے۔ جی، اچھا، تو اس آگ کو جلائے رکھنا کوئی معمولی سیاسی کارنامہ نہیں ہے۔ اچھا، یہ دنیا کی جو سیاسی تاریخ ہے نا، اس میں کوئی یہ معمولی بات نہیں ہے کہ آپ ایک جیل میں بیٹھا ہے ایک آدمی اور حکومت کو مسلسل اس نے مصیبت میں ڈالا ہوا، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے پاس ایک کارڈ نہیں ہے، اس کے پاس کئی کارڈ ابھی بھی ہیں۔ کئی کارڈ ہیں۔ تو یہ جو آخری کارڈ ہے، یہ تو انہوں نے ذرا تھوڑا سا عجز و انکسار سے کام لیا ہے، کثر نفسی سے کام لیا ہے۔ عمران خان کی سیاست کو جو سمجھتے ہیں اور جانتے ہیں، جو حالات کو دیکھ رہے ہیں، ان کے پاس کارڈز کافی ہیں۔ اچھا حبیب صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں 26 نومبر کے بعد سے مسلسل دن میں 3 4 پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں، وزراء آ کے مسلسل مطلب بیانیہ ایک بنا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، الزامات لگائے جا رہے ہیں، ثبوت پیش کیے جا رہے ہیں۔ آج وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ نے بھی گفتگو کی، پہلے آپ کو سنواتے ہیں پھر اس پہ بات کرتے ہیں۔ سیاسی گند ہے، اس کو پنجاب سے اور پاکستان سے صاف کیا جائے۔ بار بار کال دی گئی کہ نکلو، پنجاب نے ان کی کسی کال پہ کان نہیں دھرے۔ ایک بھی دھرنا مجھے دکھا دیں جو پیسفل ہو۔ کوئی اپنے آپ کو ہتھیاروں سے لیس کر کے نہیں آتا دوسرے صوبے کے اوپر یا وفاق کے اوپر حملہ کرنے۔ جھوٹ کا ایک بازار گرم کر دیا کہ ہمارے لوگوں کو مارا ہے۔ کون سی ان کی لاشیں جن کو کسی نے دیکھا ہی نہیں، چاہے وہ پولیس والا ہو یا رینجر ہو، یا اگر کسی پروٹیسٹر کی جان گئی ہے تو اس کا ذمہ دار اڈیالہ جیل میں بیٹھا عمران خان۔ یہ خطرناک لوگ ہیں، یہ دہشت گردوں کا ایک گروہ ہے جس کو پاکستان سے ختم ہو جانا چاہیے۔ ان کے لیے کوئی ریڈ لائن نہیں ہے۔ جی حبیب صاحب، پاکستان تحریک انصاف سیاسی گند ہے جسے پنجاب اور وفاق سے صاف کرنے کی ضرورت ہے۔ بڑا ایکسٹریم بیان ہے مریم صاحبہ کا۔ وہی جو ہم بات کر رہے تھے کہ وہ آگ کتنی لگی ہوئی ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہو رہا دیکھ کے کہ جیل میں بیٹھا ہوا شخص جو ہے وہ ذمہ دار قرار دیا جا رہا ہے فسادات کا، حتیٰ کہ حکومت کی اپنی غلطیوں کا بھی۔ تو جب کسی شخص کے بارے میں یہ زبان استعمال کی جا رہی ہو اور اس کے چاہنے والوں کے لیے اور اس کے ووٹرز کے لیے زبان استعمال کی جا رہی ہو، تو آپ اس طرح کی پارٹیوں کے مستقبل کا اندازہ لگائیں۔ اس سے آپ عمران خان کے مستقبل کا اندازہ نہ لگائیں۔ اچھا، اس طرح کی لینگویج سے آپ پی ایم ایل این کی مستقبل کا اندازہ لگائیں۔ اچھا، تو لہٰذا پی ایم ایل این کا مستقبل اس سے تو مجھے بہرحال جیسا بھی ہوگا وہ اب ساری دنیا دیکھ لے گی۔ تو یہ کوئی زیادہ پریشان کن کسی کے لیے بھی پریشان کن نہیں ہے، وہ ان کا اپنا غصہ ہے، اور ظاہر ہے سیاسی مخالفین کے اوپر جب غصہ آتا ہے تو کبھی کبھی زبان لڑکھڑا جاتی ہے۔ اچھا، اور خواتین کا شاید طرز عمل بھی ایسے ہی ہوتا ہے، اس طرح سے گفتگو کر کے۔ یہ بات آپ ہی کہہ سکتی ہیں، میں تو نہیں کر نہیں، سکتا۔ چونکہ میں خود ایک خاتون ہوں تو چلے میں یہ مارجن لے سکتا۔ اچھا حبیب صاحب، ایک نئی اتھارٹی بننے جا رہی ہے، سائبر کرائم ترمیمی بل کا مسودہ بھی تیار ہو گیا ہے، اور یہ ہے ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن اتھارٹی، جس میں فیک نیوز دینے والے کو 5 سال قید اور 10 لاکھ روپے جرمانے کی سزا ہو سکتی ہے۔ اب میرے ذہن میں سوال یہ آ رہا ہے کہ اتھارٹی کا کام تو بڑا مشکل ہوگا کہ وہ کیسے ڈٹرمن کرے گی کہ کون سی نیوز فیک ہے کون سی نہیں ہے۔ آپ تو خود ایک صحافی ہیں، آپ نے بہت گراؤنڈ پہ بھی کام کیا ہے، آپ کا سچ میرے لیے جھوٹ بھی ہو سکتا ہے، میرا سچ آپ کے لیے فیک بھی ہو سکتا ہے۔ دیکھیں، ایک تو ہے رائے کا اظہار اور دوسرا ہے فیکٹ کا اظہار۔ اگر فیکٹ کے اظہار میں کوئی شخص خطا کھا جاتا ہے، کوئی غلطی کر جاتا ہے، تو نو ڈاؤٹ اس کی سزا ملنی چاہیے، یا وہ جان کے کرتا ہے۔ مثال کے طور پہ
اگر ہم یہ کہیں کہ اس چائے میں اس کپ میں یہ جو ہے یہ کپ یہاں پہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی شخص بتاتا ہے کہ ہم پروگرام کر رہے تھے اور اس وقت یہ کپ یہاں پہ نہیں تھا، لیکن ہم ویڈیو نکال کے دکھا دیتے ہیں کہ جناب یہ تو کپ یہاں پہ پڑا ہوا تھا، موجود تھا۔ اب یہ ہے فیکٹ کی غلطی۔ اب یہ دیکھنا ہے کون سا فیکٹ غلط، اس پہ یہ ڈٹرمن کرنا ہوتا ہے۔ فیکٹ غلط فیکٹ ہے تو اس کی سزا ہونی چاہیے، ضرور ہونی چاہیے، اچھا، لیکن لیکن کس طرح کا فیکٹ غلط بتایا گیا ہے وہ پھر سزا کی سختی کا تعین کرے گا۔ دنیا میں اس طرح کی سزائیں نہیں ہوتی۔ دیکھیے یہ پاکستان میں چونکہ ہم تو ایک ہی چیز دیکھتے ہیں، وہ ہے نالائکی کی بہتات۔ تو یہ جس نے بھی بنایا ہے یا نالائکوں کے کسی ٹولے نے بنایا ہے یا کسی گروہ نے بنایا، کسی ہجوم نے بنایا ہے، ان سب اس ہجوم گروہ ٹولے کو چاہیے کہ وہ کسی ایک عام گلی بازار میں پھرتے ہوئے اسلام آباد کی اس آدمی سے پوچھ لے کہ جناب یہ بتا دیں کہ اس کی سزا کیا ہونا چاہیے، وہ آپ کو بتائے گا کہ گوگل پہ جا کے دیکھ لو، وہ دنیا بھر کی سزائیں آپ کو نظر آ جائیں گی۔ یہ سزا غیر حقیقی ہے۔ اچھا، ایک تو یہ سزا ہونی نہیں چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ غلط فیکٹ کے اوپر پاکستان کے اندر جتنے غلط فیکٹس ہیں، حکومت ایسا کرے نا کہ ایک تو کم از کم فہرست دے دے نا کہ جناب یہ اخبار ہے، یہ ٹی وی ہے، یہ ڈیجیٹل میڈیا ہے، جی، اس کے اوپر فلاں بن فلاں جو صحافی کام کرتا ہے اس نے یہ فیکٹ غلط رپورٹ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو وہ فہرست ہمیں پتہ چل جائے کہ کس چیز کو حکومت کہہ رہی ہے یہ فیکٹ غلط ہے یا فیک ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ ہمیں پتہ چل جائے، مثال پیش کر دیں تاکہ ہم جیسوں کو بھی سمجھ میں آ جائے کہ حکومت کس کو فیک کہتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب اگر کوئی یہ کہے کہ شہباز شریف صاحب ایسے وزیر اعظم ہیں جن کا جو ایسے الیکشن میں منتخب ہوئے ہیں جو دھاندلی زدہ ہے، تو یہ تو ایک تاثر ہے، بالکل درست تاثر ہے۔ آپ اس کو ادروائز پروف کریں۔ اب آپ اس کو کیسے کہیں گے یہ فیکٹ کی ڈسٹورشن تو نہیں ہے؟ لیکن ابھی صاحب یہ اس سے تو اندازہ یہی ہو رہا ہے کہ شاید رائے کے اظہار کو بھی اسی میں شامل کیا جائے گا۔ دوسری بات ہے یہ جو رائے پر پابندی، آزادی اظہار پر پابندی، خبر پر پابندی، یہ ان سے بڑے بڑے آئے اور بڑے بڑے گزر گئے۔ اچھا، ضیاء الحق کے دور میں بھی یہ سب کچھ ہوا تھا۔ جنرل ایوب خان کی آپ ڈائریز اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں جگہ جگہ ایک ہی چیز ہے کہ اخبارات بڑے غلط ہیں کیونکہ یہ میرے خلاف لکھتے ہیں۔ جنرل پرویز مشرف کو بھی بڑی پریشانی تھی کہ جناب یہ ٹی وی جو ہیں یہ بڑے خراب لکھتے ہیں۔ اور مجھے تو ایک دفعہ ایک سابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ جو میڈیا ہے اس نے میری دشمنی کی ہے، میرے ساتھ دشمنی کی ہے۔ یہاں پہ چیف جسٹس تھے ایک، انہیں بھی بڑا وہ جو تھا قاضی فائز عیسیٰ، اس کو بھی وہ ایک وقت میں خود کو سمجھتا تھا میں میڈیا کا ڈارلنگ ہوں، لیکن جب خود پہ وقت پڑا تو آج تک وہ نظر بھی نہیں آیا وہ شخص۔ ٹھیک ہے نا۔ دیکھیے یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو خود دراصل جو خود جھوٹ بولنا چاہتے ہیں اور اپنے جھوٹ کو منوانا چاہتے ہیں کہ اس کو سچ اور حقیقت سمجھا جائے۔ یہ اس طرح کی ذہنیت سے بنایا ہوا قانون ہے اور انشاءاللہ یہ قانون اول تو بن نہیں پائے گا، اور بن بھی گیا تو چل نہیں پائے گا۔ اب تک ہم نے دیکھا نا وہ پنجاب میں قانون بنایا تھا ایک کہ جناب وہ جس نے کچھ ایسا کیا تو اس کے اوپر جیل ہو جائے گی، اس کو یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ کیا ہے مطلب اب وہ قانون کی خود وائریز جو ہے اس کی کوسچنیبل ہے۔ یہ قانون اس طرح کے قوانین جو ہے نا یہ انگریزوں قابل عمل نہیں ہوتے۔ دیکھیے یہ انگریزوں نے بھی بنا رکھے تھے، انہوں نے جائیداد کی ضبطی کا قانون بھی بنا رکھا تھا۔ مولانا ظفر علی خان کے اخبار کی ضمانتوں پہلے ضمانت رکھ لیتے تھے کہ زر ضمانت ضبط کر لیا کرتے تھے۔ یہ ہمارے اوپر آج کی بپتا نہیں پڑی، یہ ہمیشہ سے چلی آ رہی ہے۔ ہم صبح پرستوں کی یہ ریت پرانی ہے، ہاتھ قلم رکھنا یا ہاتھ قلم رکھنا۔ ٹھیک ہے جی، پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل اللہ نے کے بعد۔